السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج ہم بات کریں گے ایک ایسے پھل کی جو صرف ذائقے میں ہی نہیں بلکہ صحت، خوبصورتی اور روحانیت میں بھی بے مثال ہے۔ ایک ایسا پھل جسے قرآن نے جنت کی نعمتوں میں شمار کیا اور جس کے ہر دانے میں قدرت نے شفا چھپا رکھی ہے۔ جی ہاں، ہم بات کر رہے ہیں انگور کی۔ کیا آپ جانتے ہیں عربی میں انگور کو عنب کہا جاتا ہے اور قرآن میں بار بار اس کا ذکر آتا ہے۔ صدیوں سے حکیم، ڈاکٹر، صوفی اور سائنسدان سب اس کے فیض کو مانتے آئے ہیں۔ انگور دنیا کے سب سے قدیم پھلوں میں شمار ہوتا ہے۔ قدیم مصر میں انگور کو دولت اور طاقت کی علامت سمجھا جاتا تھا۔ یونانی فلسفی اسے عقل و دانش کا ذریعہ مانتے تھے۔ قرآن پاک میں کئی مقامات پر انگور کو جنت کی نعمتوں میں شمار کیا گیا۔ اس طرح اور جنت میں انگور، کھجور اور انار ہیں۔ صوفیہ اکرام کہتے ہیں انگور دل کو سکون اور روح کو قرار دیتا ہے، اور یہ بھی کہتے ہیں کہ انگور صرف جسمانی غذا نہیں بلکہ روحانی راحت بھی ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں انگور کی اقسام۔ سبز انگور تازگی اور توانائی کے لیے بہترین ہے۔ کالے انگور دل اور دماغ کے امراض میں فائدہ مند ہے۔ لال انگور جلد اور خون کے لیے حیرت انگیز فائدہ مند ہے۔ کشمش کمزوری، یادداشت اور بچوں کی نشو و نما کے لیے بہترین خزانہ ہے۔ اب بات کرتے ہیں غذائی اجزاء کی۔ انگور میں وٹامن سی قوت مدافعت بڑھاتا ہے۔ وٹامن کے ہڈیوں اور خون کی صحت کے لیے بہترین ہے۔ ریویٹراسول دل کے امراض اور بڑھاپے کو روکنے کے لیے جادوئی جزو ہے۔ فائبر ہاضمہ درست کرتا ہے۔ اگر کوئی شخص روزانہ مٹھی بھر انگور کھا لے تو گویا اس نے اپنے جسم کو اینٹی آکسیڈنٹس کی ایک ڈھال فراہم کر دی۔ اب ہم بات کرتے ہیں سائنسی تحقیقات اور فوائد کی۔ انگور کے اینٹی آکسیڈنٹس خون کی نالیوں کو صاف کرتے ہیں، کولیسٹرول کم کرتے ہیں۔ ریسویراٹرول یادداشت بہتر کرتا ہے، خاص طور پر بوڑھوں میں الزائمرز کو سست کرتا ہے۔ کم کیلوریز وزن گھٹانے میں بہترین ہے، لیکن کشمش توانائی بڑھانے کے لیے طاقتور ہے۔ انگور کا ماس جلد نکھارتا ہے، جھریاں روکتا ہے۔ یورپ میں گریم تھراپی فیشل عام ہے۔ ریسویراٹرول یادداشت بہتر کرتا ہے، خاص طور پر بوڑھوں میں الزائمرز کو سست کرتا ہے۔ اگر ہم بات کریں وزن اور فٹنس کی، چونکہ اس میں کیلوریز کم ہوتی ہیں اس لیے وزن گھٹانے والوں کے لیے بہترین ہے، لیکن کشمش توانائی بڑھانے کے لیے طاقتور ہے۔ اگر ہم بات کریں جلد اور خوبصورتی کی، انگور کا ماسک جلد نکھارتا ہے، جھریاں روکتا ہے۔ یورپ میں گریپ تھراپی فیشل عام ہے۔ جدید ریسرچ ہمیں بتاتی ہے کہ انگور کے بیج کا عرق کئی کینسرز کے خلیوں کو بڑھنے سے روکتا ہے۔ سوچیں، ایک اتنا عام سا پھل جسے آپ بازار سے عام قیمت میں خرید سکتے ہیں، وہ لاکھوں روپے کے علاج سے بچا سکتا ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں گھریلو ٹوٹکے اور طب نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ کشمش کا پانی رات بھر پانی میں بھگو کر صبح پینے سے معدہ صاف، خون کی کمی دور ہو جاتی ہے، توانائی میں اضافہ ہوتا ہے۔ قبض کے مریض روزانہ 10 سے 12 انگور کھا لیں۔ خون کی کمی، بچوں کو کشمش دینا خواتین کے لیے خاص فائدہ مند ہے۔ چہرے کی چھائیاں، انگور کے چھلکے کا ماسک لگانے سے داغ دھبے کم ہو جاتے ہیں۔ حدیث مبارکہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، حدیث مبارکہ میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، انگور کھاؤ کیونکہ یہ دل کو طاقت دیتا ہے، تھکن کو دور کرتا ہے اور غم کو کم کرتا ہے۔ اب بات کرتے ہیں کن لوگوں کو احتیاط کرنی چاہیے اور اس کے نقصانات کیا ہو سکتے ہیں۔ ذیابیطس مریض زیادہ نہ کھائیں۔ ذیابیطس کے مریض زیادہ نہ کھائیں، شکر کی مقدار زیادہ ہے۔ دانتوں کو بعد میں صاف کریں ورنہ کیویٹیز ہو سکتی ہیں۔ زیادہ کھانے سے پیٹ خراب بھی ہو سکتا ہے۔ انگور کے دلچسپ حقائق کی بات کرتے ہیں۔ انگور دنیا کے سب سے پرانے پھلوں میں سے ایک ہے، تقریباً 6000 سال پہلے سے کاشت ہو رہے ہیں۔ دنیا بھر میں تقریباً 8000 سے زائد اقسام کے انگور پائے جاتے ہیں۔ ایک خوشے یعنی بنچ میں اوسطاً 75 سے 100 انگور کے دانے ہوتے ہیں۔ انگور کا 80% حصہ پانی پر مشتمل ہوتا ہے، اس لیے یہ گرمی میں جسم کو ٹھنڈک دیتا ہے۔ کشمش خشک انگور میں غذائی اجزاء زیادہ کنسنٹریشن میں پائے جاتے ہیں۔ انگور میں ایک خاص جز ریسویراٹرول ہوتا ہے جو دل کو بیماریوں سے بچاتا ہے۔ یہ اینٹی آکسیڈنٹ سے بھرپور ہوتا ہے جو بڑھاپے کے اثرات کو کم کرتے ہیں۔ انگور کھانے سے خون کا دباؤ
یعنی بلڈ پریشر متوازن رہتا ہے۔ انگور وائٹامن سی، وائٹامن کے اور فائبر کا بہترین ذریعہ ہے۔ کشمش یادداشت اور دماغی طاقت کو بڑھاتی ہے۔ انگور کو بعض اوقات نیچرز کینڈی یعنی قدرت کی مٹھائی کہا جاتا ہے۔ دنیا میں سب سے زیادہ انگور شراب، وائن بنانے کے لیے استعمال ہوتے ہیں، تقریباً 70%۔ دنیا کے سب سے بڑے انگور کا وزن 10 کلو گرام سے زیادہ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ دنیا میں سب سے زیادہ انگور کا وزن 10 کلو گرام سے زیادہ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ انگور کی سب سے مشہور قسم کونکرڈ ہے جو خاص خوشبو رکھتی ہے۔ انگور کا درخت کئی سالوں تک زندہ رہتا ہے اور بعض بیلیں 100 سال سے بھی زیادہ پرانی ہوتی ہیں۔ قرآن مجید میں انگور کی جنت کی نعمتوں میں شمار کیا گیا ہے۔ حدیث مبارکہ میں بھی اس کا ذکر ملتا ہے کہ یہ دل کو سکون اور تھکن دور کرتا ہے۔ عربی میں انگور کو عنب کہا جاتا ہے۔ زیادہ انگور کھانے سے بعض لوگوں کو دست یا پیٹ کی خرابی ہو سکتی ہے، اس لیے اس کو احتیاط سے کھانا چاہیے۔ اور یہ تو مقدار پر منحصر ہوتا ہے کہ وزن کم اور بڑھانے کا کردار کیا ہوتا ہے اس پہ۔ اگر ہم زیادہ کھائیں گے تو ہمارے وزن پر اثر پڑے گا۔ آنکھوں اور نظر کے لیے بھی بہترین ہے، ہڈیوں اور جوڑوں کی مضبوطی کے لیے بھی بہترین ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم دوسرے پھلوں اور قدرتی نعمتوں کے حیرت انگیز فائدے بھی اس طرح تفصیل سے بیان کریں تو کمنٹس میں اپنا پسندیدہ پھل ضرور بتائیں تاکہ ہم اگلی ویڈیو اس پہ بنائیں۔ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔